असर का वक्त हो चुका है। कूफियों के चंद लुटेरे शिमर की मायत में आगे बढ़े, तमाम अहले बैत को एक खेमे में जमा करके बाकी खेमों को आग लगा दी। आग के शोले बुलंद हो रहे थे और आले रसूल के दिल डूब रहे थे। शैतान के साथी माले गनीमत इकट्ठा कर रहे थे। वो इस इरादे से आए थे कि शब्बीर के घर से बहुत माल मिलेगा, मगर वहाँ तो सिर्फ अल्लाह का नाम था। फातिमा के बेटे से दुनिया का माल क्या मिलता। मायूस हुए तो कपड़े इकट्ठे करने शुरू कर दिए। जनाबे बीबी सकीना के कानों की बालियां खींचने लगे। बच्ची ने एहतजाज किया तो थप्पड़ मार दिया। इससे बढ़कर जुल्मों सितम की दास्तान और क्या होगी। कितने बेहया थे वो हाथ जो हुसैन की बच्ची पर उठे, कितने बेगैरत थे वो हाथ जो अली की पोती पर उठे। कितना संगदिल और मलूम था वो शख्स जिसका तमांचा बीबी सकीना के मुंह पर पड़ा। जिस हाथ से थप्पड़ पड़ा वो हाथ बदकिरदार था। आरिज सकीना के ना थे, तारीख का रुखसार था। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको करबला से वापसी का वाकया तफसील के साथ सुनाएंगे कि करबला के बाद क्या हुआ था। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। काफिले के तमाम मर्द कत्ल कर दिए जा चुके थे। उनकी बेकसी, गम और तन्हाई की ये शाम गरीबा से मंसूब है। ये 10 मुहर्रम आशूरा की शाम थी। गरम तपते हुए मैदान में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शुजाअत और बहादुरी से जंग लड़ रहे थे। तीरों की बारिश हो रही थी। आप अलैहिस्सलाम का सारा बदन जख्मों से चूर था। आप अलैहिस्सलाम जख्मी होकर जमीन पर गिर पड़े और शिम्र और खूली ने तलवार की एक वार से आप अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया और सर मुबारक को जिस्म से जुदा करके नेज़े पर बुलंद कर दिया गया। इमाम अलैहिस्सलाम का घोड़ा जख्मी हालत में दौड़ता और हिनहिनाता हुआ खेमों की तरफ आया। बीबियां जुलजनाह को देखकर समझ गईं कि इमाम शहीद हो चुके हैं। लिहाजा उन्होंने गिरिया उजारी करना शुरू कर दिया और अपने सरों पर खाक मलने लगी। शहादते इमामे मजलूम के बाद अहले बैते अथार के लिए सबसे सख्त और दुश्वार मुसीबत शाम गरीबा की इब्तिदा हुई। करबला में मौजूद रावियों से इस शाम की होलनाकियों को कुछ इस तरह बयान कर दिया गया है कि अमरे साद ने गुस्से से अपने लश्कर से कहा, हुसैनी खेमों को उखाड़ फेंको और जो भी इसके अंदर है उन्हें इसके साथ जला डालो। शिमर ने कहा, जो मालो असबाब भी उनके अंदर है उसे लूट लो। यजीदी फौज हुसैनी खेमों के पास बढ़ी और लूट मार मचाना शुरू कर दिया। जलते हुए खेमों से अहले बैत की औरतें और कनीजें निकलकर बाहर आ रही थी। वो जान बचाने के खातिर इधर उधर भाग रही थी। दुश्मन उनका पीछा कर रहे थे और वो उनके हाथों की कंगन, चादरें और कानों के जेवरात छीन रहे थे। यजीदी लश्कर ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे इमाम सज्जाद के खेमे पर हमला कर दिया। उस वक्त आपकी हालत नासाज थी और शदीद बुखार से आपका जिस्म तप रहा था और आप एक बिस्तर पर लेटे हुए थे। शिमर ने आपके बिस्तर को खींच लिया और इमाम सज्जाद को कत्ल करने के लिए तलवार न्याम से निकाल ली। उसने इरादा किया कि इमाम सज्जाद को शहीद करके खानदाने रिसालत का हमेशा के लिए खात्मा कर दे और नस्ल हुसैनी का हमेशा के लिए नामो निशान मिट जाए। इमाम सज्जाद ने तलवार लेकर उठने की कोशिश की लेकिन उठ न सके। उस वक्त एक दिलेर खातून खेमे के अंदर से बाहर आई और इमाम सज्जाद से लिपट गई। ये औरत इमाम सज्जाद की फूफी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बड़ी बहन और अली अलैहिस्सलाम की बड़ी बेटी ज़ैनब थी। ज़ैनब ने दिलराना नजरों से सिपाहियों की तरफ देखा और जुर्रत के साथ बोली, ताजुब है, अब क्या तुम इस बीमार जवान को भी कत्ल करोगे? खबरदार कि अगर किसी ने सैयदे सज्जाद की तरफ आंख उठाकर भी देखा तो अभी कयामत बर्पा हो जाएगी। इस आवाज ने शिमर के दिल को दहला कर रख दिया। उसे ऐसा लगा कि ज़ैनब अलैहिस्सलाम की जुबान से अली अलैहिस्सलाम बोल रहे हैं। लिहाजा शिमर ने अपने सिपाहियों से कहा कि इस जवान को इसके हाल पर ही छोड़ दो, इसका फैसला अमीरुल मोमिनीन यजीद करेंगे। दूसरी तरफ खेमों की हालत ये थी कि सिपाही इनमें दाखिल हो गए और घराना रसूल की औरतों के सरों से चादरें खींच ली गईं
عورتیں اور بچے جان بچا کر جلتے ہوئے خیموں سے بھاگنے لگے۔ اب اس قافلہ حسینی کی کمان بی بی زینب کے ہاتھوں میں تھی۔ ایسی حالت میں بی بی زینب امام سجاد بچوں اور بیواؤں کو سنبھالتی اور گمشدہ بچوں کو تلاش کرتی پھرتی۔ اس وقت قافلہ حسینی کے تمام مرد شہید ہو چکے تھے۔ وہاں امام حسین علیہ السلام کے بیٹے سجاد کے سوا کوئی اور موجود نہ تھا، جو اتنے کمزور ہو چکے تھے کہ چلنے کی بھی صلاحیت نہ تھی۔ قافلہ حسین میں امام علی کی 2 بیٹیاں زینب اور کلثوم، امام حسین علیہ السلام کی 3 بیٹیاں سکینہ، فاطمہ اور رقیہ، آپ کی زوجہ ام رباب اور آل حسین کی کچھ کنیزیں موجود تھیں۔ امام سجاد فرمایا کرتے تھے کہ اللہ کی قسم، ایک بار بھی ایسا نہ ہوا کہ میری نظر میری پھوپھی زینب اور میری بہنوں پر پڑے اور میرے آنسو نہ ٹپکے ہوں۔ مجھے وہ شام یاد آتی ہے جب کربلا میں علی کی بیٹیاں اور عورتیں ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں بھاگتی پھرتی تھیں۔ ظلم و جبر کی انتہا یہ تھی کہ حسین علیہ السلام کی 6 سالہ بیٹی سکینہ کو بھی نہ چھوڑا گیا۔ روایت ہے کہ معصوم سکینہ جب خیمے سے باہر آئی تو اس کے دامن میں آگ لگی ہوئی تھی۔ وہ بہت پریشان اور بے چین تھی۔ وہ اپنے بابا اور چچا عباس کو پکار رہی تھی۔ جب شمر نے سکینہ کے کانوں میں چمکتی ہوئی موتیوں والی بالیاں دیکھی تو اس سے بے دردی سے نوچ لیں، جس سے معصوم بچی کے نازک کانوں سے خون بہنے لگا۔ جب سکینہ درد سے چلائی تو ظالموں نے تماچے مارے، جس سے وہ زمین پر گر پڑی اور آخر کار پھوپھی زینب نے سکینہ کے کپڑوں پر لگی آگ کو بجھایا۔ سورج ڈوبا اور صحرا میں تاریکی چھا گئی۔ شام غریبہ کے خوفناک اندھیروں نے میدان کربلا کو جب پوری طرح اپنی لپیٹ میں لے لیا تو بی بی زینب نے تمام خواتین اور عورتوں کو امام سجاد کے خیمے میں جمع کیا۔ بیویوں نے پھٹی اور جلی ہوئی چادریں اپنے سر پر ڈالی۔ جب تمام خواتین اپنے خیمے میں آ گئی تو معلوم ہوا کہ جب فوج یزیدی نے خیموں پر حملہ کیا تو آگ میں کچھ بچے جل کر شہید ہو گئے۔ ہر ماں اس فکر میں تھی کہ اللہ جانے کہ میرا بچہ جل گیا یا گھوڑے کے پیروں کے نیچے آ کر زمین میں دفن ہو گیا۔ اس رنج و الم کے موقع پر بی بی زینب کھڑی ہوئی اور دلرانہ انداز سے بولی، گھبراؤ نہیں، ابھی عباس کی بہن زندہ ہے، سب سو جاؤ، میں پہرا دیتی ہوں۔ امام سجاد اور بی بی زینب رات بھر دعا میں مشغول رہے اور اللہ سے گریہ وزاری کرنے لگے۔ فجر کے وقت جب زینب نے طویل سجدے سے سر اٹھایا تو سورج اہل بیت کی مظلومیت پر روتا ہوا طلوع ہو رہا تھا۔ اس صبح شمر لعین خیموں کی طرف آیا اور زینب سے کہنے لگا، اب تمہیں بچوں اور عورتوں سمیت دربار ابن زیاد میں چلنا ہوگا جو کوفہ میں ہے۔ روانگی کا بندوبست شروع ہوا۔ ظہر کے وقت ابن زیاد ملعون کے حکم سے خواتین اور بچوں کو زنجیروں اور رسیوں میں جکڑ دیا گیا اور کجاوا اونٹ پر سوار کر کے انہیں کوفہ کی جانب لے جایا گیا۔ امر کے حکم سے ان کثیروں کو جان بوجھ کر اس جگہ سے گزارا گیا جہاں امام حسین اور آپ کے اصحاب کی لاشیں بے گور و کفن کٹ کر بکھری ہوئی تھی۔ امام کے مقتل گاہ کو دیکھ کر خواتین میں شور مچ گیا، ان کا سینہ پھٹ پڑا اور وہ آہوزاری کرنے لگی۔ امام سجاد فرماتے ہیں کہ جب مقتل گاہ سے قافلہ گزرا اور میں نے اپنے بھائیوں اور بابا کی لاشیں کو جو بے سرو پار ٹکڑوں میں بٹا گھوڑوں کے پاؤں تلے مسلا ہوا بے گور و کفن دیکھا تو میری حالت غیر ہو گئی اور نزدیک تھا کہ میری جان چلی جاتی۔ جب بی بی زینب کی نظریں امام حسین علیہ السلام کی لاش پر پڑیں تو روتے ہوئے بلند آواز سے بولی، یا محمدہ، یہ وہی حسین ہے، آسمان کے نیچے پڑا ہے، خاک و خون میں لت پت ہے، جس کے جسم کے ٹکڑے کر دیے گئے۔ یا محمدہ، تیری بیٹیوں کو اسیر بنا دیا گیا ہے۔ اور پھر بیویاں ماتم کرنے لگیں۔ بیویاں جلتی ہوئی ریت پر اپنے وارثوں اور بچوں کے لاشیں کو چھوڑ کر کوفہ کی طرف روانہ ہو گئیں۔ ہر دن کے بعد رات اور صبح کی شام ہوتی ہے، مگر وہ رات وہ شام جو 10 محرم کو کوفہ کے تپتے ہوئے میدان اور کربلا کے خونی میدان میں آل نبی اور اولاد علی پر آئی، اس کا ہر لمحہ تصویر غم بن کر رہ جاتی ہے۔
جو رہتی دنیا تک نسل انسانی کے دلوں کو تڑپاتی رہے گی۔ اس کی تصویر سے مسلمانوں کے جگر جلتے رہیں گے اور اہل ایمان کی آنکھوں سے خون کے آنسو بہتے رہیں گے۔ یہ شام غریباں شام زینب ہے، یہ شام خواتین ہے، یہ زینب کی بہادری اور جیت کی شام ہے۔ یہ اسلام کی تاریخ کی ایک بدنما لیکن ایک عورت کی اعلیٰ جرأت و کردار کی شام ہے۔ تو دوستوں، یہ تھا بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی بہادری کا واقعہ۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔